حسین حسین زمانہ اب بھی سوالات ہم سے کرتا ہے زمانہ اب بھی سوالات ہم سے کرتا ہے سوال کس کے لیے آ رہے ہیں یہ لشکر سوال کس کے لیے آ رہے ہیں یہ لشکر جواب وہ جو جواب وہ جو جواب وہ جو جواب وہ جو ہزاروں کے بیچ تنہا ہے سوال کس کے کلیجے کے پار ہے برچھی سوال کس کے کلیجے کے پار ہے برچھی جواب وہ جو جواب وہ جو جواب وہ جو جواب وہ جو سراپا رسول جیسا ہے سوال کس کے لبوں پر ہنسی ہے وقت قضا سوال کس کے لبوں پر ہنسی ہے وقت قضا جواب جس کے جواب جس کے جواب جس کے جواب جس کے لیے موت ایک کھلونا ہے سوال کس کا لہو بہہ رہا ہے ریتی پر سوال کس کا لہو بہہ رہا ہے ریتی پر جواب جس نے جواب جس نے جواب جس نے جواب جس نے محمد کدی بچایا ہے سوال کون ہے سبتے رسول کے قاتل سوال کون ہے سبتے رسول کے قاتل جواب دیکھ لو جواب دیکھ لو جواب دیکھ لو جواب دیکھ لو لشکر کہاں سے آیا ہے سوال یہ ہے کہ پھر کربلا میں جیتا کون سوال یہ ہے کہ پھر کربلا میں جیتا کون جواب جس کا جواب جس کا جواب جس کا جواب جس کا زمانے میں بول بالا ہے بس اب خاموش زمانے نہ پوچھ کچھ ہم سے بس اب خاموش زمانے نہ پوچھ کچھ ہم سے ہر ایک سوال کا ہر ایک سوال کا ہر ایک سوال کا ہر ایک سوال کا محکم جواب رکھا ہے فصیل کیوں نہ زمانہ حسین کو روئے فصیل کیوں نہ زمانہ حسین کو روئے
کائنات یہ کائنات یہ کائنات یہ کائنات اسی بے کفن کا صدقہ ہے حسین. Early as all.